السلام علیکم گائز، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین اور سامعین، میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ ویڈیو کا آغاز حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے سے کرتے ہیں۔ آئیے مل کر پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ معزز ناظرین اور سامعین، ویڈیو کا آغاز کرنے سے پہلے میں آپ سب سے کہنا چاہتی ہوں کہ اتنی محنت سے ہم آپ کے لیے ویڈیوز بناتے ہیں تو پلیز ویڈیوز پہ لائک کر دیا کیجیے، اور اتنے بڑے یوٹیوب چینل پر آپ ہمیں کیسے سرچ کر سکتے ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ کلک کر دیا کیجیے تاکہ آپ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیوز کو بآسانی حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم گائز، آج میں آپ کو آپ کی مسائل کا حل بتاؤں گی۔ وہ لوگ جن لوگوں کو زکام اور ٹائیفائڈ بخار کا مسئلہ ہے، ان لوگوں کے لیے یہ علاج ہے۔ وہ لوگ جن لوگوں کو زکام صدیوں سے ہے، جن کو بہت جلد زکام ہو جاتا ہے، اور وہ لوگ جن لوگوں کو ٹائیفائڈ بخار کا مسئلہ ہے، انشاءاللہ یہ مسئلہ آپ کا ضرور حل ہوگا، کیونکہ ٹائیفائڈ بخار سے انسان کمزور ہوتا جاتا ہے۔ اس لیے آپ دوائیوں سے بہتر ہے کہ آپ اسے گھر میں آپ اس کو ٹوٹکا کریں، انشاءاللہ آپ کا بخار کو بھی فرق پڑے گا، اور انشاءاللہ اس سے آپ کا نزلہ زکام بھی ختم ہوگا۔ آپ نے چند روز تک دن میں 2 بار آدھا آدھا پیالہ موسمی کے رس میں 10 بوند ادرک کے رس کو ڈال کر پینے سے آپ کا زکام انشاءاللہ دور ہو جائے گا۔ آپ نے چند روز یہ کام لازمی کرنا ہے، اور بخار میں خاص طور پر ٹائیفائڈ بخار میں موسمی کا رس پینے سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ موسمی کے رس کو زیادہ استعمال کریں، موسمی کا جوس پئیں، انشاءاللہ اس سے آپ کا ٹائیفائڈ بخار اتر جائے گا۔ گائز، اگر آپ کو کسی بھی بات کی سمجھ نہ آئی ہو، یا پھر آپ کسی بھی مسئلے کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں، تو آپ مجھے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اوکے گائز، امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ چھوٹی سی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور مزید اچھی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اوکے گائز، اپنا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ کو ہر پریشانی اور ہر مشکل سے دور رکھے۔